अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मुदस्सिर गुराय और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज मैं आप लोगों के सामने N165 यज़मान की सियासी सूरत हाल तो आप लोगों के सामने रखूंगा ही, लेकिन इसके बरक्स मुझे मेरे सब्सक्राइबर्स ने या मेरे कुछ दोस्तों ने कुछ सवालात भी मुझे भेजे हैं। उन दोस्तों का ये कहना था कि आप हमें हल्के की मजमूई सियासी सूरत हाल के बारे में तो आगाह करते ही रहते हैं, ख़बरें तो आप हमें देते ही रहते हैं, लेकिन हमारे भी आपसे कुछ क्वेश्चंस हैं जो हम चाहते हैं कि आप इन सवालों का हमें जवाब दें। आज कोशिश करूंगा कि मैं उन सवालों के भी जवाब आप लोगों के सामने रखूं, लेकिन उससे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिस तरह आप लोगों ने मुझे रिस्पॉन्स दिया है या जिस तरह आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है और लम्हा ब लम्हा दिन ब दिन हर गुजरते लम्हे के साथ किसी ना किसी सब्सक्राइबर का इजाफा जो है वो मेरे चैनल को हो रहा है। और जिस तरह आप लोगों ने प्यार और मोहब्बत से नवाजा है, मैं आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ। और आप सबसे हमेशा की तरह यही दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। जो लोग नए मेरी वीडियो को देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें लाजमी तौर पर, और बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जो है वो आप लोगों तक पहुंच सके। अब आ जाते हैं आप लोगों के सवालों की तरफ। सबसे पहले जो मेरे से सवाल किया गया वो ये था कि आप किसको वोट कास्ट कर रहे हैं। मैं नाज़रीन आप लोगों को ये बता दूं कि मैं कम से कम इन दोनों बड़े ग्रुप्स को वोट नहीं कर रहा। ना मैं चीमा साहब को वोट कर रहा हूँ, ना मैं चौधरी सौदमजीद ग्रुप को वोट कर रहा हूँ। मेरा वोट मैं इंशाल्लाह इलेक्शन के बहुत करीब आके मैं आप लोगों को बता दूंगा कि मैं किसको वोट करने जा रहा हूँ। बल्कि आप लोगों को कुछ ना कुछ अंदाज़ा हो ही चुका होगा कि मेरा जो है वो रुझान किस तरफ है। ये तो हो गया आपके इस सवाल का जवाब कि मैं वोट किसको कर रहा हूँ। और आप लोगों का दूसरा सवाल ये था कि हम लोग, आप हमें सजेस्ट करें कि हम किसको वोट करें। तो उन लोगों के लिए जिनका ये सवाल था कि हम किस उम्मीदवार को वोट दें, उन लोगों के लिए मेरा एक मुख्तसर सा जवाब है कि आप लोग बार बार आजमाए हुए लोगों को मत आजमाएं। कितना आजमाएंगे इन लोगों को। आप लोगों ने अरसा 10 साल से या 15 साल से जब से मैं देख रहा हूं, एक ही बंदे को बार बार आजमा के और उस ग्रुप्स के बंदे जो हैं उनके पास मेन क्या होता है कि इस इन्होंने जी, मैं चीमा साहब की बात कर रहा हूँ, चीमा ग्रुप की मैं कोई लगी लिपटी नहीं रखूंगा कि चीमा साहब को बार बार आजमा के जजमान के लोगों ने। और अगर किसी चीमा ग्रुप के बंदे से बात कर ली जाए तो उसका सबसे मेन जो जवाब होता है वो ये होता है कि आप तहसील यजमान की तरक्की देख लें कि चीमा साहब के दौर में कितने तरक्याती काम हुए हैं। तो उन लोगों के लिए भाई मेरा ये जवाब है कि चीमा साहब ने तरक्याती काम कोई अपनी जेब से नहीं करवाए, या चीमा साहब ने आप लोगों पे कोई एहसान नहीं कर दिया ये कोई तरक्याती काम करवा के। जब आप लोगों ने बार बार एक ही शख्स को मुंतखब किया तो उसी ने करवाने थे ना काम। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप मुंतखब करें तारिक चीमा साहब को और काम आपके करवा दे चौधरी सौदमजीद। ऐसा तो नहीं हो सकता। जिस बंदे को आप मुंतखब करेंगे वही बंदा काम करवाएगा ना हल्के में। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि चौधरी सौदमजी साहब ने काम नहीं करवाया। चौधरी सौदमजी साहब ने भी काफ़ी अपने जब वो MNA बने थे 5 साल के लिए तो उन्होंने काफ़ी काम करवाए थे इलाके में। और चौधरी सौदमजी साहब ऐसे, मैं बिल्कुल चौधरी सौदमजी साहब का नजरियाती मुखालफ भी हूँ। मैं उनकी पार्टी को भी सपोर्ट नहीं करता, लेकिन उनकी जो अच्छाई है वो ये भी है कि वो शरीफुल नफ्स इंसान है। और इवन के यहाँ तक कि उन्होंने कुछ काम अपनी ज़ाती जेब से भी करवा दिए लोगों के, कि अगर किसी ने कहा कि चोर साहब हमें ये काम चाहिए तो गवर्नमेंट बेशक नहीं थी, वो अपोजिशन में थे, उन्होंने कहा यार मैं अपनी जेब से करवा देता हूँ। उन्होंने वो काम अपनी जेब से करवा दिया। मेरे भाई ये जो तरक्याती काम है इन चीज़ों से, नाली, गटर, सोलंग, सड़कें, इस चीज़ से कम अज़ कम बाहर आके सोचें। और ये हमेशा तहसील यजमान के अवाम का एक ये भी मसला रहा है कि हमेशा इन्होंने चौधरियों के जो कहने पे वोट दे दिए हमारी अवाम ने। चौधरी जो है वो अपने काम करवा लेते हैं, वोट वो आपका इस्तेमाल करते हैं, वोट आपका जाता है आगे, लेकिन आगे जाके लीडर्स को ये कहते हैं कि जी हमने अपना गांव क्लियर कर दिया, हमने अपनी यूनियन काउंसिल से आपको इतनी लीड लेके दे दी, और काम करवाने हैं उन्होंने अपने। आप मुझे ये बताएं कि किसी गरीब के घर या किसी गरीब के घर तक सोलंग गया है?
یا اس حلقے میں کسی غریب کا بچہ جو ہے وہ اس کو جاب ملی ہے، آپ مجھے ایمان سے بتا دیں، ایک بندہ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا دے کہ کسی غریب بندے کو طارق بشیر چیمہ صاحب کے ٹنیور میں جو ہے وہ نوکری ملی ہے، یا کسی غریب بندے کے گھر کے دروازے تک جو ہے وہ سولنگ گیا ہے۔ جتنے بھی سولنگ لگے ہیں چودھریوں کے گھروں تک، چودھریوں کے ڈیروں تک، ان لوگوں نے ووٹ آپ کا استعمال کیا، نام آپ کا استعمال کیا اور کام اپنے نکلوائے ہیں۔ انہوں نے اپنے بچوں کو جو ہے وہ نوکریاں دلوائی ہیں، انہوں نے اپنے ڈیروں پہ جو ہے وہ سولنگ لگوائے ہیں، انہوں نے اپنے گھروں کے آگے جو ہے وہ پکی سڑک بنوائی ہے۔ کس غریب کو انہوں نے نوکری دی ہے؟ کس غریب کے گھر انہوں نے کچھ سیوریج کا نظام دیا ہے؟ کس غریب کے گھر کے سامنے ان لوگوں نے سولنگ لگوائے ہیں؟ مجھے ایک بندہ بتا دے کہ جی میں غریب آدمی ہوں اور میرے گھر کے سامنے جو ہے وہ جی سولنگ لگا ہے، یا میرے بچے کو جو ہے وہ ان لوگوں نے نوکری دی ہے۔ چیمہ صاحب نے نوکریاں بانٹی ہیں تو اپنے چودھریوں میں، چیمہ صاحب نے سولنگ دیے ہیں تو اپنے چودھریوں کو، چیمہ صاحب نے سڑکیں دی ہیں تو اپنے چودھریوں کو۔ میں نے یہ چینل بنایا ہی سچ بولنے کے لیے ہے، اور مجھے الحمدللہ نہ کسی کا ڈر ہے، نہ مجھے کسی کا خوف ہے۔ میں انشاءاللہ اس چینل پہ حق اور سچ بولتا رہوں گا، اور میرے چینل سے ہمیشہ حق اور سچ کی آواز بلند ہوتی رہے گی۔ میں بالکل نہ میں کسی کا ٹاؤٹ ہوں، نہ مجھے کسی سے کوئی مطلب ہے، نہ میں کسی سے ڈرتا ہوں، نہ مجھے کسی سے کوئی لالچ ہے۔ سچ جو ہے وہ ہمیشہ بولتا رہوں گا اور آپ لوگوں کے سامنے ہمیشہ سچ رکھوں گا۔ دوسری طرف آ جائیں آپ چودھری سعود مجید صاحب کی طرف۔ چودھری سعود مجید صاحب نے سب سے پہلے جو مین میرا سوال آپ لوگوں سے ہے کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ چودھری سعود مجید صاحب کو ووٹ دیں گے، وہ ووٹ آگے کس کو جائے گا؟ نواز شریف صاحب کو۔ آپ طارق بشیر چیمہ صاحب کو ووٹ دیں گے، وہ ووٹ کہاں جائے گا آگے جا کے قومی اسمبلی میں؟ نواز شریف صاحب کو۔ اور نواز شریف صاحب کے بارے میں کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، نواز شریف صاحب کے بارے میں آپ سب لوگ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ کتنے جو ہیں وہ کرپشن سے پاک اور کس طرح کا ان کا کریکٹر ہے۔ اب آ جاتے ہیں، یہ دو پارٹیاں تو میں نے کور کر لی، میں نے آپ کے سوالوں کا جواب بھی دے دیا کہ بار بار آزمائے ہوئے لوگوں کو مت آزمائیں، اور خدارا ان چودھریوں کے نرگے سے نکل کے اپنے ضمیر کی آواز پہ اپنا بھی کوئی دماغ استعمال کر کے آپ لوگ ووٹ دیں۔ آپ کیا چاہتے ہیں کہ ووٹ آپ دیتے ہیں جی میں نے گاؤں کے لمبردار کو ووٹ دینا ہے، میں نے جی گاؤں کے چودھری کے پیچھے لگ کے ووٹ دینا ہے۔ کیوں دینا ہے جی؟ اس چودھری نے مجھے جو ہے وہ فلاں مجھے ضرورت تھی تو اس نے مجھے 5,000 روپیہ دے دیا تھا، یا میرا کوئی فلاں بیمار تھا تو یہ چودھری اپنی کار پہ ڈال کے مجھے جو ہے وہ ہسپتال تک لے گیا تھا۔ اور خدارا اس سے آگے کا سوچیں، اپنے ملک کا سوچیں، اپنے بچوں کے مستقبل کے بارے میں سوچیں کہ آپ لوگوں نے اگر جب تک آپ، میں ایک بات کلیئر اینڈ کٹ آپ کو بتا دوں کہ جب تک آپ ان چودھریوں کے پیچھے لگ کے ووٹ دیتے رہیں گے، عوام اسی طرح ذلیل ہوتی رہے گی۔ خدارا اپنا رہنما بدلیں، اپنا رہنما چنیں۔ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پوری تحصیل یہ زمان جو ہے، میں نے ایک دو جگہ پہ بات بھی کی کچھ لوگوں سے، چودھریوں سے تو خیر میں بات کرتا نہیں ہوں، میں ہمیشہ غریب آدمی سے بات کرتا ہوں۔ اس نے اس غریب آدمی کا یہی کہنا تھا کہ میں انشاءاللہ ان چودھریوں کو تو کہہ دوں گا کہ ہاں ٹھیک ہے ووٹ آپ کا ہے، لیکن ووٹ میں اپنی مرضی سے دوں گا۔ اور لوگوں میں الحمدللہ جو ہے وہ شعور آتا جا رہا ہے کہ ووٹ کی پرچی، میں یہ بتا دوں کہ غریب آدمی کے پاس 5 سال بعد موقع آتا ہے اپنی طاقت دکھانے کا۔ 5 سال تو اپنے باقی، یہ 2024 ہے، آگے 28 میں الیکشن ہوگا یا 29 میں ہوگا، مجھے نہیں پتا یا ہوتا بھی ہے یا نہیں ہوتا، لیکن یہ 5 سال تو ہے نا، اس 5 سال کے بعد ہی ہونا ہے۔ یہ 5 سال ان لوگوں نے آپ کو پوچھنا تک نہیں ہے، یہ موقع ہے اپنی طاقت دکھانے کا۔ ابھی 8-10 دن پڑے ہیں الیکشن میں، 8 فروری کا اگر الیکشن ہوتا ہے، ہمیں تو یہ بھی کنفرم نہیں ہے کہ ہوگا بھی یا نہیں ہوگا، لیکن اگر 8 فروری کو الیکشن ہوتا ہے تو غریب آدمی کے پاس یہ ایک سنہری موقع ہے اپنی طاقت دکھانے کا۔ توڑ دیں خوف کے بت، توڑ دیں غلامی کی زنجیریں، اور اپنے ضمیر کی آواز پہ ووٹ دیں۔ اب دیکھیں، آپ سوچیں کہ اگر آپ یہ سوچیں کہ کون سا رہنما جو ہے یا کون سا بندہ جو ہے وہ پاکستان کے لیے بہتر ہے، آپ لوگوں کے بچوں کے مستقبل کے بارے میں کون سوچ رہا ہے، یا آپ یہ دیکھیں کہ
اب آپ کمپیریزن کر لیں، میں آپ کو نہیں بتاتا، آپ خود اپنے دماغ سے کمپیریزن کریں. آپ عمران خان صاحب کا کمپیریزن اس زرداری سے کر لیں یا اس نواز شریف سے کر لیں. مجھے افسوس اس چیز کا بھی ہوتا ہے کہ ہماری عوام یہی سوچ لیا کہ یہ طارق جیز ٹیم ہے اور یہ سعود مجید ہے. ان لوگوں نے آگے کا بالکل بھی نہیں سوچنا کہ ان طارق جیز چیمہ صاحب نے آگے جا کے ووٹ کس کو دینا ہے، یہ چوری سعود مجید نے جو ہے وہ آگے جا کے ووٹ کس کو دینا ہے. چودھریوں کو بالکل فرق نہیں پڑے گا. چودھریوں کو یہ تو ٹاؤٹ ہے، انہوں نے تو ووٹ دینا ہی دینا ہے. انہوں نے کچھ جو ہے چوری سعود مجید صاحب سے اٹیچ ہیں، انہوں نے غریب آدمیوں کو کہنا ہے کہ اپنے ہاریوں کو، اپنے مزیروں کو، یا اپنے علاقے کے جو ہیں یا اپنے گاؤں کے جو غریب لوگ ہیں ان کو کہیں گے جی سعود مجید کو ووٹ دے دیں. جو چیمہ صاحب گروپ کے چودھری ہیں وہ اپنے غریب عوام کو کہیں گے جی چیمہ صاحب ٹریکٹر پہ مہر لگانی ہے. سعود والے چودھری کہیں گے جی شیر پہ مہر لگانی ہے. اور ہماری عوام جو ہے وہ ان چودھریوں کے کہنے پہ جو ہے ہمیشہ ووٹ دیتی آئی ہے، ہمیشہ ووٹ دیتی آئی ہے. لیکن خدارا میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ان چودھریوں کے نرگوں سے نکلیں. کوئی بندہ یہاں پہ کوئی زمینی خدا نہیں ہے، نہ کوئی جو ہے چودھری جو ہے وہ آپ کو روٹی دیتا ہے شام کو آ کے. روٹی ہر بندہ اپنی نصیب کی کھاتا ہے، روٹی ہر بندے کو ملتی ہے. لیکن خدارا اس چیز سے نکلیں، اپنے ضمیر کی آواز پہ ووٹ دیں. اور پورا پاکستان تبدیلی چاہ رہا ہے، پورا پاکستان تبدیلی چاہ رہا ہے سوائے یزمان کی عوام کے. مجھے تو سمجھ نہیں آتی ان لوگوں کی کہ کچھ شعور ہی نہیں ہے کوئی، یا شعور دینے والا آج تک ان لوگوں کو نہیں ملا. ایک پرسیپشن میں نے ایک بندے سے، میں اس کا نام نہیں لوں گا، میرا دوست بھی ہے، اس سے بات ہو رہی تھی، وہ بڑا دیوانہ ہے جی. وہ کہتا ہے جی عمران خان کی پوسٹیں بھی لگائے گا، عمران خان صاحب کی تعریفیں بھی بڑے کرے گا، اور اینڈ میں کہتا ہے کہ ووٹ میں نے چیمہ صاحب کو دینا ہے. میں نے کہا بھی وہ کیوں؟ جب آپ کو پتہ ہے کہ خان بندہ ٹھیک ہے اور نواز شریف صاحب کو اس کا ووٹ جائے گا چیمہ صاحب کا، تو پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں خان کی تعریفیں بھی کری جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ووٹ میں چیمہ صاحب کو دوں گا. اس کا جواب تھا کہ یار ہم شروع سے چیمہ صاحب کو دیتے آئے ہیں. اندازہ لگائیں آپ، یہ آئی کیو لیول ہے ہماری عوام کا. پتہ بھی ہے کہ ہمارا ووٹ ضائع ہوگا، ہمارا ووٹ غلط بندے کی طرف جا رہا ہے، لیکن پھر بھی ووٹ کس کو دینا ہے؟ اس نے کہا جی میں نے چیمہ صاحب کو دینا ہے، کیونکہ لاجک کیا ہے، شروع سے ہم چیمہ صاحب کو دیتے آ رہے ہیں. افسوس ہوتا ہے ان لوگوں کی سوچ پہ. خدا را میری تو آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ نکلیں. پوری دنیا جو ہے وہ، آپ خیبر پختونخوا کی مثال لے لیں، آپ بڑے بڑے شہروں کی مثال لے لیں، عوام تبدیلی جاتی ہے، عوام تنگ آ چکی ہے ان پرانے کینڈیڈیٹ سے. اور عمران خان صاحب کو جس نے بھی چھوڑا ہے اس نے وہ اینڈ میں آ کے رکشہ ہی چلایا ہے. آپ راجہ ریاض کو لے لیں گے، جتنے بھی لوٹے تھے، یہ لوگ آج عوام کے سامنے، عوام کا سامنا کرنے سے ڈر رہے ہیں. شہروں کی عوام میں یا ہمارے جو شہری علاقے ہیں وہاں کی عوام میں اتنا جو ہے شعور آ چکا ہے کہ عمران خان کے لوٹے جو ہیں عوام کا سامنا کرنے سے ڈر رہے ہیں اور الیکشن لڑنے سے بھاگ رہے ہیں. لیکن ہماری عوام کو شعور ہی پتہ نہیں کب آئے گا، یا پتہ نہیں آئے گا بھی یا نہیں آئے گا. خدارا میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس چیز سے نکلیں، برادریزم سے ہٹ کے ووٹ دیں. برادریوں کو چھوڑیں، ارائی کو چھوڑیں، جٹ کو چھوڑیں، اس چیز کو چھوڑیں کہ ہمارے گاؤں کا لمبردار کس کو ووٹ کرنا چاہ رہا ہے، یا ہمارا فلاں چودھری جو ہے وہ کس کو کہتا ہے کہ ووٹ دو، وہ کہتا ہے ٹریکٹر پہ مہر لگاؤ، وہ کہتا ہے شیئر پہ مہر لگاؤ. یار آپ لوگوں کا اپنا دماغ بھی ہے، آپ لوگوں کا کچھ اپنا مستقبل بھی ہے. خدا را پاکستان کے بارے میں سوچیں، اپنے ضمیر کے مطابق آواز دیں، ووٹ دیں. اپنی ضمیر آپ اپنے ذہن سے پوچھیں. میں آپ کو نہیں کہتا کہ آپ کس کو ووٹ دیں، آپ اپنی ضمیر سے پوچھیں کہ آپ کا ضمیر کیا کہتا ہے کہ آپ نے انہی لوگوں کو ووٹ دینا ہے، یا آپ کا ضمیر جو ہے وہ کہتا ہے کہ اگر آپ کا ضمیر تبدیلی چاہ رہا ہے تو آپ جو ہے وہ تبدیلی کو ووٹ دیں گے. آپ نکلیں کہ ہمیشہ ہم نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ ہم نے انہی لوگوں کو ووٹ دینا ہے. پہلے طارق چیمہ صاحب تھے، اب آپ وہ اپنے بیٹے ولی داد چیمہ صاحب کو لے آئے ہیں. کہ پہلے ہماری یزمان کی عوام ساری زندگی چیمہ صاحب کو ووٹ دیتی رہی ہے، اب دوبارہ جو ساری زندگی ہے، جو ہماری نیکسٹ جنریشن ہے یا جو ہمارے نوجوان ہیں، وہ اب ہمیشہ جو ہے وہ ولی داد کو ووٹ دیتے رہیں گے، یا پہلے سعود کو دیتے رہے ہیں، پھر اب نیکسٹ جنریشن سعود کو دیتی رہے گی ووٹ. خدا را اس چیز سے نکلیں، اپنے نئے امیدوار چنیں، اپنا نئے رہنما چنیں. یہ نکل آئے ترقیاتی کام کس نے کروایا، جس کو بھی چنیں گے آپ، جس کو بھی چنیں گے ترقیاتی کام وہ کروائے گا. چیمہ صاحب کو اپنی جیب سے ترقیاتی کام نہیں کروا رہے،
गवर्नमेंट के पैसे से करवा रहे हैं, और आप लोग चीमा साहब को इलेक्ट करके आगे भेजते हैं, तो चीमा साहब गवर्नमेंट से पैसा लेके या गवर्नमेंट से फंड लेके आपके तरक्याती काम करवाते हैं। आप किसी को भी सिलेक्ट करके आगे भेजेंगे तो आपके तरक्याती काम नहीं रुकेंगे, ना सड़कें रुकेंगी, ना सोलंग रुकेगा, ना वाटर सप्लाई रुकेगी, ना आपकी कब्रिस्तान की चार दीवारियां रुकेंगी, काम होते रहेंगे। तरक्याती काम करवाना ये कोई एहसान नहीं है आप लोगों के ऊपर। आप लोग वोट दे के आगे भेजते हैं तो वो लोग जो है नुमाइंदा आपका तरक्याती काम करवाता है। देखो तारवीज चीमा साहब मानते हैं कि बड़े तरक्याती काम हुए, लेकिन उस बंदे ने कोई जेब से नहीं करवाए। खुदारा इस चीज को सोचें, आपके पैसे से ही आपकी गली में सोलंग लगता है, आप जो टैक्स देते हैं उसी पैसे से आपका सीवरेज का निज़ाम ठीक होता है, आप लोग जो टैक्स देते हैं गवर्नमेंट को उसी टैक्स से आप लोगों की सड़कें बनती हैं। ये कोई इंतखाबी उम्मीदवार अपनी जेब से पैसा निकाल के नहीं देते कि ये ले जी मैंने अपनी जेब से पैसा दे दिया तो मैंने आपको सोलंग दे दिया या मैंने वाटर सप्लाई दे दी। ये गवर्नमेंट का पैसा है, ये आपके टैक्स का पैसा है, ये आपका अपना पैसा है जो आप लोगों पे लगता है, कोई भी अपनी जेब से नहीं लगाता। तो ये था मेरा नाजरीन आप यजमान की वाम को कम से कम पैगाम कि खुदारा चेंज लाएं, खुदारा तब्दीली लाएं अपने अंदर, कि हम लोगों ने हमेशा लकीर का फकीर ही रहना है कि एक लकीर लगी हुई है, बस उसके पीछे हम चल पड़े हैं जी, वोट देना जी बस। जैसे उस बंदे ने मुझे कह दिया कि इमरान खान बड़ा अच्छा बंदा है लेकिन वोट मैंने चीमा साहब को देना है, क्योंकि हमेशा से उसी को देते आ रहे हैं। खुदारा अपने अंदर तब्दीली लाएं, खुदारा कुछ अपनी ज़मीर की आवाज़ पे जो है लबैक कहें, कुछ अपने नुमाइंदे बदलें। पूरी दुनिया तब्दीली ला रही है अपने अंदर, तहसील ज़मान की वाम को भी चाहिए कि वो भी कुछ तब्दीली लाए। इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट, ये तो वीलॉग काफ़ी लंबा हो गया इसी बात पे, मैं नेक्स्ट अगले वीलॉग में जो है मैं कल इंशाल्लाह तहसील यजमान की सियासत में जो चल रहा है मैं इंशाल्लाह ज़रूर आप लोगों के सामने रखूंगा कि हल्के की क्या सूरत हाल है और उम्मीदवारान की जो है इंतखाबी कैंपेन कैसी जा रही है। हल्के का एक सर्वे भी करेंगे, सर्वे बल्कि मैं कर रहा हूँ, उस पर काम कर रहा हूँ, वो भी मैं आप लोगों के सामने कल इंशाल्लाह रखूंगा कि तहसील ज़मान की वाम इस टाइम जो है किस इंतखाबी उम्मीदवार को जो है वो अपना वोट कास्ट करने जा रही है। इंशाल्लाह नेक्स्ट में अगले वीलॉग में आपसे दोबारा मुलाकात होगी, लेकिन एंड में तमाम लोगों से फिर सही वही गुजारिश है कि मेरे चैनल को प्लीज़ लाजमी सब्सक्राइब कर लें, और इंशाल्लाह नेक्स्ट कल इंशाल्लाह दोबारा मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।